مجھے کسی نے بتایا کہ پچھلے مہینے یا دو چار مہینے پہلے کسی انڈیا کی بہت مشہور اداکارہ کا انتقال ہو گیا, اور پتہ نہیں اچانک ہو گیا یا کسی نے گولی مار دی, واللہ اعلم مر گئی. تو بتانے والے بتا رہے تھے کہ بہت مشہور تھی اور بہت دنیا میں اس کے گانے وانے چلے, لیکن اچانک مر گئی. تو میں نے کہا اب تو لوگوں کو بڑی عبرت ہوئی ہوگی, یار کتنی دنیا کمائی اس نے, عزت کمائی, اور وہ عزت ایک منٹ میں بولو بھائی خاک میں مل گئی. اور وہ انڈیا کی تھی تو اس کو جلایا گیا. میں نے کہا اور عبرت ہوگی پھر تو لوگوں کو, اداکارہ ہوگی تو ظاہر ہے خوبصورت بھی ہوگی. اچانک مر گئی, اس کو جلا کے اس کی راکھ بنا دی گئی. انڈیا والے تو ایسے ہی کرتے ہیں, تو اس کی راکھ کو دیکھ کے لوگوں کو اور زیادہ ہندوؤں کو عبرت ہو گئی ہوگی کہ بھائی یہ انسان کا کی حقیقت ہے, اتنی ترقی کرتے کرتے آسمان کی بلندیوں تک پہنچو اور دھڑام سے, بولو بھائی دھڑام سے, خاتہ میں ایک لمحے میں سب کیا ہو گیا, مل گیا, میٹ ہو گیا. لیکن عبرت کی آنکھیں انسان کی اندھی ہو چکی ہیں. لوگ بتا رہے ہیں کہ بجائے عبرت ہونے کے اور اس کے یہ سالے ثواب کے لیے اس کے گانے چلائے جا رہے ہیں. محترمہ ایسے ناچتی تھیں, ایسے گاتی تھیں, یہ ان کی مشہور فلمیں ہیں, اس سے اس کی راگ کو کوئی فائدہ ہوگا؟ ہونا تو یہ چاہیے کہ دوسرے اداکار اور اداکارائیں دیکھ کے عبرت حاصل کریں کہ بھائی کتنی ہی فٹنس کر لو, یہ لوگ تو کروڑوں روپے اپنی فٹنس پہ خرچ کرتے ہیں. مجھے کسی نے بتایا تھا کہ کوئی اداکارہ پتہ نہیں 2 کروڑ روپے اس کی صرف سالانہ اس پہ ڈسٹیمپر پہ خرچ ہوتے ہیں, 2 کروڑ یہ پتہ نہیں 1 کروڑ ڈسٹیمپر پہ, میں میک اپ پہ. یعنی یہ عام ڈبے جو ہم لوگ کے ہیں دیواروں پہ یہ والے نہیں چلتے, وہاں بہت مہنگے مہنگے ڈبے ہوتے ہیں جو صرف فٹنس کے لیے, کہ بھائی دیکھنے میں کیا نظر آئے اٹریکٹو. تو جب تک وہ اٹریکشن ہوتی ہے دنیا سلوٹ کرتی ہے, ان کے گانے سنتی ہے دنیا, کہتی واہ واہ واہ, کہیں گزر جائیں تو جھک جھک کے لوگ کوشش کرتے ہیں ان سے سلام کریں, آٹوگراف لیں, ان کے ساتھ اپنی سیلفیاں بنائیں. اب بناؤ نا اس راک کے ساتھ اپنی سیلفی, ہے بھائی. اب اس سے وہ مر گئی تو بغل گیر ہو نا اس سے, جو جنازہ جب پڑا ہوا ہے تو بولو نا کہ میں اس کی فلمیں بڑے شوق سے دیکھتا تھا, میں بھی اس کے ساتھ ہی لیٹوں گا, مجھے بھی قبر میں اس کے ساتھ لے کے جاؤ. سب کہتے ہیں بھائی نہیں نکالو اس کو, نکالو. اور مسلمانوں میں تو کم عبرت ہوتی ہے, ان کے ہاں تو زیادہ عبرت ہونی چاہیے. ہم تو پھر بھی عزت سے نہلا کے مردے کو کفن پہنا کے جنازہ پڑھ کے دفن کر دیتے ہیں. غیر مسلموں کے ہاں تو میت کا عجیب ہی حال ہوتا ہے, ان کے تو بہت خطرناک. جب جلانے کا منظر میں نے یوٹیوب پہ دیکھا, بعض مردے جو ہندو لوگ جلاتے ہیں تو اتنا وحشتناک منظر, اس پہ نیچے کسی کے کمنٹس تھے الحمدللہ علی نعمت الاسلام. ہندو جو جلاتے ہیں نا یوٹیوب پہ میتیں, وہ ہیں ان کی کہ وہ میت کو جلاتے کیسے. تو نیچے ایک عربی نے کمنٹ کیا الحمدللہ علی نعمت الاسلام, تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے ہمیں مسلم بنایا. اپنے باپ اپنی ماں کے ساتھ ایسا وحشیانہ عمل کرنا, اس کو اپنے سامنے جلا دینا, انسانی لاش کا بھی تو کوئی اکرام ہوتا ہے. وہ انسان ہے, وہ جانور تھوڑی ہے.